عجیب راز ہے درد سے ساز باز ہے راحت جان رقیب ہے تیرے تباہ کے لیے راحت جان رقیب ہے تیرے تباہ کے لیے اور بوسے کنج لب نے کب بوسے کنج لب نے کب کر دیا مجھ کو جان بلب آرزوئے حیات اب ایک گناہ کے لیے بوسے کنج لب نے کب کر دیا مجھ کو جان بلب آرزوئے حیات اب ایک گناہ کے لیے اور حارث خام سے حذر حارث خام سے حذر کفر بھی کب ہے معتبر تارک دین و دل ہے ایک غیرت ماہ کے لیے اور شیر کوئی نہیں کہا منصب و جاہ کے لیے نظم کبھی نہیں لکھی میرے سپاہ کے لیے